جن جن کا مجھ سے کچھ بھی تعلق ہے، کچھ بھی تعلق میرے ساتھ بنتا ہے، ان کا براہ راست شاگرد ہیں یا شاگردوں کے شاگرد ہیں یا ویسے میرے ساتھ عقیدت و محبت رکھتے ہیں، میں اپیل کروں گا، اب پسو پیش کا وقت نہیں رہا، اب کس کا انتظار کر رہے ہیں؟ کمر ہمت باندھ لیجئے، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دین کو تخت پر لانے کے لیے اس عظیم لشکر کا ساتھ دیجئے، شامل ہو جائیے، اور جتنا کوئی کر سکتا ہے، یہ لاکھوں کا ہجوم ہے، پتہ نہیں لاکھوں ہیں کروڑوں ہیں، آج تک تو جنازے میں شرکا کی تعداد کا پتہ نہیں چل سکا۔ یہ ترقی یافتہ میڈیا، کوئی کہتا ہے جی اتنے لاکھ تھے، کوئی کہتا ہے جی کل پرسوں ایک ساتھی میرے پروانہ تھا امیر المجاہدین کا، وہ 2.5 کروڑ کہہ رہا تھا کسی جلسے میں، میں نے کہا یہ لاکھوں ہیں یا 1.5 کروڑ ہے یا 2.5 کروڑ ہیں، یہ تو وہ ہیں جو نظر آ رہے تھے، یہ ان کی تعداد کی تم نہیں ابھی بات کر سکے، وہ پتہ نہیں کتنے تھے جو نظر نہیں آتے تھے، وہ بھی جنازے میں شریک تھے۔ اور یہ چند دن پہلے دورے والا میں تھا، مجھ سے سوال کیا، کوئی صحافی ٹیپ نظر آ رہا تھا، جناب یہ امیر المجاہدین کا پہلا عرس آ رہا ہے، آپ کا کیا خیال ہے؟ میں نے کہا آپ کوئی شک شبہ رہ گیا، جیسے جنازہ مثالی تھا ایسے ہی یہ عرس بھی اپنی آنکھوں سے دیکھ لینا مثالی، انشاءاللہ۔